درود پاک صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ اللہ کی سرتاب قدم شان ہے یہ انسان ہی انسان وہ انسان ہے یہ قرآن تو ایمان بتاتا ہے اور ایمان یہ کہتا ہے میری جان ہے یہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ محسوس نہ کیجئے گا اسٹیج پہ جو کم از کم بیٹھے ہوئے ہیں کم از کم ٹوپی پہنے ہیں ٹوپی پہنے ہیں تھوڑا تو صحیح ہے پول نہ صحیح پول کی پگھڑی صحیح اسٹیج پر بیٹھنا واقعی کوئی کمال نہیں ہے میں صحیح کہہ رہا ہوں اور آپ کو بتایا نا بلبلا جو ہے نا وہ سمندر کے اوپر ہوتا ہے میری طرح ہوا آئی پھٹ گیا جبکہ موتی جو ہوتے ہیں نا وہ سمندر کی تہہ میں ہوتے ہیں اور وہ موتی جو ہے وہ قیمتی ہوتے ہیں تو نیچے بیٹھنا ہی آج ہی ہے میں کسی ضرورت کے تحت اوپر بیٹھا ہوں محسوس نہ کیجیے گا تو درود پاک صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ